بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. آخری کولی بونس، آخری کولی جن لوگوں کو آپ کو یاد ہے میں نے بتایا تھا 800 یورو والا کا جو بونس ہے اس کے حوالے سے ایک اپڈیٹ سے میں آپ کو آگاہ کرتا جاؤں کہ جو 800 یورو والے بونس زمینداری والے اگریکلچر والے جو لوگ جنہوں نے ابھی تک نہیں جمع کروایا یا جنہوں نے جمع کروا دیا ہے آپ کو یاد ہے کہ اس کے لیے بونس اگریکولو کے لیے 25 جون جو تھے دماندے کرنے کے لیے تاریخ وہ شروع ہو چکے ہیں 25 جون سے اور اس کی آخری تاریخ جمع کروانے کی 30 ستمبر ہے. اگر یہ آپ کا دماندہ ایکسیپٹ ہوتا ہے تو اس کے بعد آپ کو یہ 800 یورو دیا جائے گا. اچھا اس میں 50 گھنٹے آپ نے 2020 میں کام کیا ہو. لوگوں کو میسج آئے ہیں, لوگوں نے مجھے آج بھی بتایا تو اس کے حوالے سے جو اس میں اپڈیٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر کسی نے ریدی رودی چیتا دی نانزا لیا تھا یا لے رہا تھا ٹھیک ہے جی, تو وہ بھی اس کا دماندہ کر سکتا ہے, وہ بھی کمپا تابیلے ہے اس کے ساتھ. اور اگر کوئی ریدی تو دی ایمرجنزا کسی نے اپلائی کیا ہے یا وہ لے رہا ہے یا اس کو مل گیا ہے تو وہ بھی اگر 50 جو دن ہیں کام کے ذرائط والے اس میں آتا ہے کیٹاگری میں تو وہ بھی اس بونس کا ایگریکلچر بونس کا دماندہ کر سکتا ہے. اور اس میں دماندہ کرتے وقت آپ کے پاس کسی قسم کا کنتراتو دی لبورو دی پیندینتے ان دی ترمیناتو نہیں ہونا چاہیے. دی ایکوسیون کنتراتی دی لبورو انٹرمیٹینتے کا بھی کوئی کسی قسم کا کنتراتو نہیں ہونا چاہیے زراعت کے والوں کے لیے. جو لوگ جنہوں نے 50 دن کام کیا تھا 2020 میں ان کے لیے ہے یہ اپڈیٹ تاکہ وہ اس بونس کا دماندہ کر سکیں. 30 ستمبر میں نے آپ کو اس کی تاریخ بتائی ہے آخری ہے, 25 جون سے اس کے دماندے جاری ہیں. اور جو لوگ اگر ریڈی تو ایمرجنزا لے رہے ہیں آج بھی جیسے مجھے دوستوں نے کال کی یا ریڈی تو چتا جنازہ لے رہے ہیں اگر ان کے پاس یہ ریکوائرمنٹ پوری ہیں تو وہ بھی اس کا دماندہ کر سکتے ہیں.